اس کو کرتی ہے میں اس کو کرتا ہوں وہ اس کو کرتی ہے میں اس کو کرتا ہوں وہ کسی اور سے کرتی ہے اور میں کسی اور سے کرتا ہوں اپنا ہی سایہ دیکھ کے تم جان جہاں شرما گئے ابھی تو یہ پہلی منزل ہے تم تو ابھی سے گھبرا گئے میرا چاہا سوچو تو ذرا